अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम दी न्यूज़ रिव्यू सां गॾु मां आहियां सनाउल्लाह हाशमाणी। अव्हां खे प्रोग्राम में भली कार कंदासीं। प्रोग्राम में पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त PTI बानी ऐं PTI जमात IMF खे ख़त लिखियो आहे, जंहिंमें उन्हनि ॼाणायो आहे त पाकिस्तान खे कर्ज़ न ॾिनो वञे। उन्हनि इहो मुतालबो कयो आहे ऐं गॾोगॾु उन्हनि जो चवणु आहे त जेकॾहिं IMF पाकिस्तान खे कर्ज़ ॾिनी त वापसि केरु कंदो, इहो उन्हनि ख़त में सवाल उथारियो आहे। छा जेको IMF खे ख़त लिखियो वियो आहे, इन ख़त जे जेकॾहिं फ़र्ज़ बि कजे त जेकॾहिं IMF इन ते अमल करे थो त इन जा नुक़सान कंहिंखे थींदा? छा इन जा नुक़सान जेकी ईंदड़ हुकूमत आहे शहबाज़ हुकूमत जी, छो त शहबाज़ शरीफ़ खे वज़ीर आज़म नामज़द कयो वियो आहे, छा उन हुकूमत खे उन जा असर पवंदा या जेके ताक़तवर धुरियूं आहिनि जेके जिन सां इमरान ख़ान जो इख़्तिलाफ़ आहे, छा उन्हनि खे असर पवंदा या गॾु इन जो जेको असर आहे उहो डायरेक्टली अवाम जे मथां पवंदो? इन ते पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं ऐं गॾोगॾु प्रोग्राम में पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त सिंध असेंबली जो अॼु इजलास थियो। सिंध असेंबली जे इजलास में जेके नवां चूंडियल मेंबर्स आहे उन्हनि हलफ़ खणी वरितो आहे। 147 मेंबरनि जेको आहे उहो अॼु हलफ़ खयो आहे। उन में 111 जेके मेंबर्स आहिनि उहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जा आहिनि ऐं 36 जेके मेंबर आहिनि उन में उन्हनि जो तालुक़ु जेको आहे उहो MKM सां आहे। GDA जे 3, छो त उन जा 2 जेके चूंडियल MPs आहिनि, हिकु उन्हनि खे औरतुनि जी मख़सूस सीट मिली आहे, उन्हनि हलफ़ न खयो आहे ऐं आज़ाद जेके उम्मीदवार चूंडिजिया या 9 ॼणा उन्हनि बि जेको आहे उहो हलफ़ न खयो आहे। मजमूई तौर ते 13 उम्मीदवार आहिनि जिन हलफ़ न खयो आहे। सो इन ते बि ॻाल्हाईंदासीं त जेके नवां चूंडियल MPs आहिनि उहे तक जे अवाम जे मसइलनि जे हल लाइ केतिरा पुरज़म आहिनि ऐं जेके पहिरियों भेरो नौजवान MPs आहिनि ख़ुसूसी तौर ते उहे कहिड़ी सोच रखी करे हिन असेंबली में पहुता आहिनि ऐं उहे अवाम जी कहिड़ी ख़िदमत कंदा। प्रोग्राम में इन हवाले सां वधीक ॻाल्हि ॿोल करण जे लाइ असां राब्तो कयो आहे अॻूणो नाणे वारो वफ़ाक़ी वज़ीर मिफ्ता इस्माइल असां सां लाइन ते मौजूद आहे। बहुत शुक्रिया मिफ्ता साहब, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। मिफ्ता साहब, PTI बानी IMF से मुतालबा कर रहे हैं कि पाकिस्तान को कर्जा ना दिया जाए। फ़र्ज़ कर लें अगर ये मुतालबा IMF जो है वो मान लेती है तो क्या इसका असर जो है वो डायरेक्ट ताकतवर हलकों को होगा, हुकूमत को होगा या इससे अवाम मुतासर होगी? ज़्यादातर तो इससे अवाम मुतासर होगी। अगर खुदा न खास्ता पाकिस्तान में कोई चीज़ों की शॉर्टेज हो जाती है, अगर गंदम की या खुर्दनी तेल की या मतलब जो भी चीज़ों की शॉर्टेज हो जाती है तो लाइनें लगेंगी, और अगर बिजली नहीं मिलेगी और लाइनें लगेंगी तो ये तो आम आवाम के ऊपर फ़र्क आएगा ना। हुक्मरानों को तो फिर भी मेरे ख्याल से रोटी मिल जाएगी, हुक्मरानों को तो फिर भी चीज़ें मिल जाएंगी, तो आम आवाम के ऊपर इससे ज़्यादा फ़र्क आएगा। लेकिन अल्लाह की मेहरबानी से कुछ ऐसा होगा नहीं, IMF इनकी बातों पर नहीं कान धरेगा। अच्छा मिफ्ता इस्माइल साहब, इस वक्त जो है वो एक तासुर दिया जा रहा है कि जो इत्तेहादी हुकूमत है वो बस वाहिद हल है इस मुल्क की मसाइल का। तो इस इत्तेहादी हुकूमत से आप क्या समझते हैं कि ये सारे मसाइल जो हैं, मुआशी मसाइल या जो सियासी अदम इस्तेहकाम है, वो हल हो सकता है? नहीं, मतलब हम दुआ कर सकते हैं कि ये हल की तरफ जाएं, ऐसा तो नहीं समझ सकते कि हल हो जाएगा। इन तमाम पार्टियों को हमने हुकूमत में देख लिया है, हमने कोई इतनी बेहतरी तो नहीं देखी है पाकिस्तान के अंदर। लेकिन जबकि PTI सबसे बड़ी पार्टी थी, मगर अगर इसने किसी से बात ही नहीं करी और किसी के साथ मिलकर हुकूमत नहीं बनाती तो फिर कोई जगह नहीं है माँ सिवा इसके कि एक मखलूत हुकूमत बने, एक इत्तेहादी हुकूमत बने जो कि पीपल्स पार्टी और MQM और मुस्लिम लीग ने मिलकर बना रहे हैं। अच्छा मिफ्ता साहब, साथ साथ हमें यह भी बताएं जो शहबाज हुकूमत आने वाली है, क्योंकि पीपल्स पार्टी भी अभी वफाकी हुकूमत का हिस्सा नहीं है, उन्होंने कैबिनेट के अंदर कोई हिस्सा नहीं लिया, तो उनके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या होगा? सबसे पहले 2 बड़े चैलेंजेस मैं समझता हूँ कि फिल फॉर होंगे। एक तो IMF से एग्रीमेंट करना ताकि पाकिस्तान किसी भी मुश्किल से बच सके और पाकिस्तान के अगले 3-4 साल बखूबी निकल जाए, और दूसरा जो उससे भी बड़ा चैलेंज शायद वो ये है कि हमको यहाँ पे महंगाई के खिलाफ काम करना पड़ेगा। ये महंगाई ने आवाम की कमर तोड़ दी है, खते गुर्बत के नीचे 40% पाकिस्तानी 39% पहुँच गया है, और अगर ये महंगाई रही तो मतलब बहुत मुश्किल हो जाएगी। तो हुकूमत का ये अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए कि महंगाई को कम करें। अच्छा मिफ्ता इस्माइल साहब, आप खुद फाइनेंस मिनिस्टर रहे हैं, तो आने वाला जो फाइनेंस मिनिस्टर होगा उसके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या होगा इस वक्त? यही मैंने जैसे गुजारिश करी कि महंगाई कम करनी होगी, जिसके लिए आपको उन तबकात के ऊपर टैक्स लगाना होगा जो अब तक टैक्स में नहीं थे। मसलन दुकानदार हजरात टैक्स नहीं देते, हमारे बड़े साहिब सरवत जो जिनके पास बड़ी बड़ी ज़मीनें हैं, जायदादें हैं, प्रॉपर्टी के ऊपर टैक्स नहीं देते। हम ज़राअत से कम टैक्स लेते हैं या टैक्स नहीं लेते, तो इन 3 शोबाजात से हमको टैक्स लेना पड़ेगा। रियल इस्टेट सेक्टर से टैक्स लेना पड़ेगा, और जिधर से हम टैक्स नहीं लेते नौकरी पेशा लोगों से तो बहुत टैक्स ले लेते हैं, लेकिन जिनसे टैक्स नहीं लेते उनसे टैक्स लेना पड़ेगा। आपको अखराजात कुछ कम करने पड़ेंगे ताकि आपको नोटें ना छापनी पड़े और आपकी महंगाई कम हो। सर, बीइंग अ फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर, आपकी क्या तजावीज़ होंगी आने वाली हुकूमत के लिए, क्योंकि आपका भी फॉर्मरली उनके साथ ताल्लुक़ रहा है, तो आप उनके लिए कौन सी नई ख्वाहिशात का इज़हार कर रहे हैं आज के प्रोग्राम में?
میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ ان کو کامیاب کرے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ ہمت سے اور بہادری سے کام کریں اور اگر ڈرے نہ, اور جو نچکاری کا کام کرنا ہو, جو ریفارمز کا کام کرنا ہو, بیوروکریٹک ریفارمز کرنے ہیں تاکہ حکومت لوگوں تک پہنچے, لوکل گورنمنٹ کے ریفارمز کرنے ہیں تاکہ حکومت کی وہ سطح بھی وہ ہو سکے, کارآمد ہو سکے جس سے لوگوں کو خدمات ملتی ہیں, تعلیم اور صحت لوگوں سے ملتی ہیں, جس سے ہم نے پاکستان کے زیادہ تر لوگوں کو محروم رکھا ہے. تو اگر ہم یہ صحت اور تعلیم لوگوں کو دینا شروع کر دیں لوکل گورنمنٹ کے تھرو, اگر ہم بیوروکریٹک ریفارمز کر دیں, اگر ہم کورٹ سسٹم کا ریفارم کریں تاکہ انصاف مل سکے پاکستانیوں کو, اور ساتھ ساتھ نجکاری کا عمل کریں, مہنگائی کم کریں, تو ایسے یہ بہت اچھا کام ہو سکتا ہے پاکستان کے لیے. لیکن حکومت کو بڑے فیصلے کرنے ہوں گے, حکومت ہر بات میں ڈرنا نہیں ہوگا کہ پتہ نہیں اس کا سیاسی کیا اثر ہوتا ہے. اگر آپ صرف سیاست پہ نظر رکھیں گے اور ملک کے مفاد پہ نظر نہیں رکھیں گے تو پھر وہی حال ہوگا جو آج تک ہوا ہے پاکستان کا. مفتاح اسماعیل صاحب آخر میں ہمیں یہ بھی بتائیے گا کہ پنجاب کے اندر بھی جو ہے وہ ہمیں ووٹ بینک کا بڑا چیلنج نظر آیا نون لیگ کو, کیونکہ بہت بڑی تعداد میں جو ہے وہ آزاد امیدوار وہاں سے جیتے ہیں. تو پنجاب میں اس مرتبہ کوئی ٹف ٹائم اپوزیشن کی طرف سے ملے گا نون لیگ کو؟ میں سمجھتا ہوں کہ نون لیگ یہ بات سمجھتی ہے کہ اس کی پنجاب کے اندر جو ایک ووٹ بینک تھا وہ کافی حد تک ٹوٹ گیا ہے. میاں نواز شریف کا ووٹر جو ہے وہ ووٹ ڈل نہیں نکلا ان کو. خان صاحب کو ایک بڑے پیمانے پہ ووٹ ملا ہے پنجاب میں, لاہور میں خاص طور پر ایک بڑا میرے خیال سے جھٹکا لگا ہوگا مسلم لیگ کو. تو یہ لمحہ فکریہ مسلم لیگ کا ہے, اور میں سمجھتا ہوں یہ میری کم از کم دعا ہے کہ یہ اس کو دیکھتے ہوئے ایک بہادری کے ساتھ کام کریں گے, اور جو یہ بڑے بڑے پروجیکٹس شاید اس میں نہ ہونے چاہیے, لیکن چھوٹی چھوٹی اصلاحات اور خاص طور پہ تعلیم پہ اور زراعت پہ ان کو زور دینا ہوگا, اور زرعی بھائیوں بہنوں کی اب آمدن بڑھانی ہوگی. مفتاح اسماعیل صاحب, فائنانس منسٹر کے حوالے سے کچھ نام زیر غور ہیں جس میں شمشاد اختر صاحبہ کا بھی نام سامنے آ رہا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں جو آنے والا فائنانس منسٹر ہو اس کے اندر کون سی کوالٹیز ہونی چاہیے؟ کیونکہ ہم معاشی طور پر بڑا پیچھے ہیں, ڈالر مہنگا ہے, غربت ہے, عوام پریشان ہے, بے روزگاری کی تو بات ہی کچھ اور ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کوئی ایسا فائنانس منسٹر آئے گا جو ان سارے پلانز کو اکٹھا لے کے چل سکتا ہے؟ دیکھیے بھائی, کوئی ایسا فائنانس منسٹر نہیں ہے جو پاکستان کے اندر چار چاند لگا دے کچھ چھوٹے عرصے میں. جس ملک میں آپ کے 40% لوگ جو ہیں وہ پڑھ بھی نہیں سکتے ہوں, جو کہ الٹریٹ ہوں, جس کے اندر آپ کے 2.60 کروڑ بچے اسکول میں نہیں ہوں, جس میں 78% بچہ کسی بھی زبان میں, اردو, سندھی, جو زبان پڑھتا ہو, جو زبان گھر میں بولتا ہو, کسی بھی زبان میں 2 جملے اپنی عمر کے مطابق نہیں پڑھ سکتا, اس ملک میں آپ کوئی بھی ایسی معاشی پالیسی نہیں لا سکتے جس سے ملک ترقی کرے. جب تک ہمارے لوگ جاہل رہیں گے, جب تک ہمارے ملک صحت سے دور رہیں گے, یہ ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. مفتاح اسماعیل صاحب آخر میں بس یہ کچھ ایک اہم بات میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر جو بیرونی مداخلت کا بیانیہ ہے وہ تو بڑا ماضی سے چلتا آ رہا ہے. حال ہی میں بیرسٹر سیف صاحب نے جو ہے وہ اڈیالہ جیل کے باہر گفتگو کی تھی, اور انہوں نے کہا تھا کہ بانی پی ٹی آئی امریکہ سے یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ وہ پاکستانی جو ہے وہ حکام پر جو ہے وہ زور ڈالیں کہ جو مبینہ طور پر جو داندلیاں ہوئی ہیں الیکشنز کے اندر اس پہ تحقیقات کرائی جائے. تو کیا یہ جو بیرونی مداخلت کو بلانا ہے, یہ کیا از اٹ رائٹ فار دا ڈیموکریسی؟ کوئی بھی ملک ہے اس کو اپنے اندرونی معاملات خود طے کرنے چاہیے. خاص طور پہ جب آپ امریکہ کی بات کرتے ہیں تو کبھی پی ٹی آئی کے بانی جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ امریکہ نے مجھے گرایا, کبھی پھر وہ لابینگ پہ وہاں پہ 40,000 یا 50,000 ڈالر مہینے کے خرچ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ امریکہ کو کہ مجھ کو واپس لے کے آؤ. تو یہ بات تھوڑی سی فہم سے دور ہے, مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا. یہ میرے خیال سے ان کے اپنے اندر کے تذبذب ہیں پی ٹی آئی کے, جس کی وجہ سے یہ مختلف باتیں آ رہی ہیں. کبھی بولتے ہیں کہ امریکہ نے گرا دیا, کبھی بولتے ہیں امریکہ لے آیا, یہ سمجھ میں نہیں آ رہا. اچھا, بینگ اے پولیٹیشین, مفتاح اسماعیل صاحب آپ کو کیا لگتا ہے کہ مستقبل قریب میں عمران خان صاحب کو کوئی ریلیف ملنے والا ہے, کوئی خان صاحب باہر آئیں گے, یا پھر ایسے ہی چلتا رہے گا جیسے چلتا آ رہا ہے؟ دیکھیے پاکستان کے اندر ہر سیاسی پاسبلٹی ہے وہ ممکن ہے, ہر سیاسی چیز ممکن ہے. ہم نے دیکھا ہے کہ لوگ باہر رہتے ہیں, غداری صاحب 10-11 سال جیل میں رہے, ایک مرتبہ صدر 5 سال بنے, پھر صدر بنیں گے شاید اگلے مہینے. تو پاکستان میں کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ کل عمران خان صاحب بھی واپس آ جائے, وہ پرائم منسٹر بن جائے, یہ اللہ ہی جانتا ہے اس چیزوں کو. مفتاح اسماعیل صاحب, سیاست میں تاثر بڑا اہم ہے. آپ کے لیے ایک تاثر ہے کہ آپ شاہد خاقان عباسی صاحب اور مصطفیٰ نواز کو کر ایک نئی جماعت بنانے جا رہے ہیں, تو ایسا کچھ ہے سر؟ 145 جماعتیں ہیں بھائی, اگر ہم 146 جماعت بنا لیں گے تو کیا کر لیں گے. لیکن یہ کہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ پاکستان کے اندر اس ٹائپ کی سیاست کا فقدان ہے آج,
جو کہ عوام کی سیاست کرتا ہو, جو لوگوں کی ڈیولپمنٹ کی سیاست کرتا ہو. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں جو اصل مسئلہ ہے وہ غریب امیر کا ہے, وہ سندھی ورسز پنجابی ورسز مہاجر ورسز بلوچ ورسز پٹھان نہیں ہے. یہ ہماری نیشنلسٹ بھائی جو ہیں یہ غلط طریقے سے لے کے جاتے ہیں سیاست کو. ہماری سیاست میں جو ہے وہ اصل مسئلہ جو ہے وہ اشرافیہ کا عوام کے ساتھ ہے کہ اشرافیہ نے تمام وسائل اپنے پاس رکھ لیے اور عوام کو کچھ بھی نہیں دیا ہے. تو عوام چھوٹی چھوٹی خوشیوں پہ بیچارے جو ہیں وہ زندہ ہیں. اور جس ملک کے اندر ہم 78% 10 سال کے بچوں کو 2 جملے نہیں پڑھا سکتے, وہ ہماری قیادت کو سوچنا چاہیے جو کہ طویل عرصے سے حکمرانی کر رہی ہے اشرافیہ ہماری 75 سال سے, کہ آج تک اس نے اس ملک کو کیا دیا ہے. تو اگر اس قسم کے کچھ ساتھی ملتے ہیں اور اگر کوئی بات بنتی ہے تو شاید پارٹی بنائیں, ورنہ کوئی ایسا امیڈیٹ ارادہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ مفتاح اسماعیل صاحب نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین اس اگر پروگرام جو سلسلہ جاری ہے وقت جو ہے مختصر بریک جو